Surah Baqarah, Ayat number 75. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون تو کیا تم خواہش مند ہو کہ وہ تمہارے لیے ایمان لے آئیں جبکہ ان میں کا ایک گروہ اللہ تعالیٰ کے کلام کو سنتا پھر اس کو بدل ڈالتا اس کے بعد کہ انہوں نے اسے سمجھ لیا اس حالت میں کہ وہ جانتے تھے آپ کے سامنے ایک آیت پیش کی گئی ہے اس آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے سید المرسلین حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین کو تسلی دی ہے اور یہ بتایا ہے کہ آپ لوگ جو اس کے خواہش مند ہیں کہ یہود ایماندار بن جائیں اسلام کو قبول کر لیں تو ایسا نہیں ہو سکتا نا امید کر دیا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے مسلمانوں کو یہودیوں کے اسلام سے اس آیت میں اور مسلمان وہ یہ سمجھتے تھے کہ مشرکوں سے زیادہ انہیں اسلام قبول کرنا چاہیے یہودیوں کو اور مشرکوں سے زیادہ وہ یہودیوں کے اسلام کے خواہاں بھی تھے خواہش بھی رکھتے تھے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے مسلمانوں کو ان کے یہودیوں کے ایمان و اسلام لانے سے مایوس کر دیا کہ آپ کبھی بھی یہ نہ سمجھیں کہ اسلام لے آئیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت میں یہی بتایا ہے فرمایا اللہ تعالیٰ نے افتطمعون استفہامیہ ہے کیا اور یہ استفہام انکاری ہے مقصد استبعاد ہے یعنی ان کا ایمان لانا بہت دور رہتی ہے بہت بعید ہے تو استفہام انکاری ہے اور مقصد استبعاد ہے تو کیا تم تمع کرتے ہو کون تمع کرتے تھے کون خواہش رکھتے تھے صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین تو تمع کرنے والے اور خواہش مند وہ ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین تمع کرتے ہیں نفس کی خواہش کو بہت زیادہ رغبت کے ساتھ بہت زیادہ رغبت ہو نفس کی خواہش اسے تمع کرتے ہیں تو بہت زیادہ یہ خواہش مند تھے مسلمان یہودیوں کے ایمان کے افتطمعون ان یؤمنوا لکم اکثر لوگوں نے یؤمنوا کا ترجمہ ان یصدقوا کہا ہے کہ وہ تمہارے لیے تصدیق کریں گے تمہیں سچ جانیں گے کچھ لوگوں نے انقادو بھی معنی کیا ہے یعنی کیا تمہارے تابعدار و فرما بردار ہو جائیں گے یعنی ایسا نہیں ہو سکتا یہود اسلام نہیں لا سکتے
وجہ کیا ہے؟ فرمایا اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے وَقَدْ كَانَ فَرِيقٌ مِّنْهُمْ يَسْمَعُونَ كَلَامَ اللَّهِ. یہ امانت اور دیانت ہے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ جو بات پیش کرتا ہے بڑی دقت اور باریک بینی سے پیش کرتا ہے. تمام یہودیوں کے بارے میں نہیں فرمایا, تمام یہودیوں کے بارے میں نہیں بتایا, اس لیے کہ ان میں کچھ ایسے تھے جو ایمان لائے, جو حق پر تھے, جو توریت پہ عمل پیرا تھے, اور پھر جب سید المرسلین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لائے تو ان کی دعوت پہ لبیک کہا, ایمان لائے, فرما بردار ہوئے. عبداللہ بن السلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے شخصیت. اس لیے فرمایا ان میں سے ایک گروہ, یہیں پہ علماء کرام نے بتایا ہے کہ یہاں پر یہودیوں کی تین جماعت تھی اور تینوں کا تذکرہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کیا ہے. یہاں پر علماء یہود کا تذکرہ ہے, پھر یہودیوں کے منافقوں کا تذکرہ ہے, اور پھر اس کے بعد عام یہودیوں کا تذکرہ ہے, عوام یہودیوں کے عوام کا ذکر ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بنی اسرائیل کی ان تینوں قسموں کا ذکر کیا ہے. پہلی قسم علماء کی ہے. جب علماء ایسے ہوں گے تو پھر ایمان کی ان کی توقع ہی نہ رکھیں, نہ عوام کی ان کی, نہ منافقوں کی. منافقوں کا ایمان ہوتا ہی نہیں ہے, اور عوام علماء کے تابع ہوتے ہیں. تو یہ علماء کے بارے میں ہے جو فرمایا اللہ تعالیٰ علماء یہود, اور اس امت کے علماء کے بارے میں بھی ہو سکتا ہے تنبیہ ہو کہ جس طریقے سے انہوں نے دین کو بدل ڈالا, تم ایسا نہ کرنا, تحریف کی وجہ سے ان پر اللہ کا عذاب آیا, وہ محروم کر دیے گئے اسلام سے, ایمان سے, کہیں تم بھی حق سے محروم نہ کر دیے جاؤ. وَقَدْ كَانَ فَرِيقٌ مِّنْهُمْ, اور ان میں سے ایک جماعت یعنی علماء کی, يَسْمَعُونَ كَلَامَ اللَّهِ, وہ اللہ کے کلام کو سنتے تھے. اس سے کیا مراد ہے؟ تو دو تفسیریں پیش کی گئی ہیں. پہلی یہ کہ وہ بنی اسرائیل کے 70 افراد جو طور پہاڑ پر گئے تھے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا کلام سننے, جس کا ذکر اس سے پہلے بھی آیا اور سورہ آراف میں بھی 155 نمبر آیت میں آئے گا. موسیٰ علیہ السلام نے جب انہوں نے ان سے درخواست کی کہ ہم نہیں ایمان لائیں گے جب تک ہم اللہ کے کلام کو خود نہ سن لیں, تو موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے ذکر کیا تو کہا ٹھیک ہے, ان کو لے کے آئیں طور پہاڑ پر. تو ان سے روزہ رکھوایا, ان سے غسل کروایا, اس اہل ہوں کہ اللہ کے کلام کو سن سکیں, ان کو طور پہاڑ پر لے گئے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنا کلام سنایا موسیٰ علیہ السلام کو, اور انہوں نے بھی جو 70 افراد تھے انہوں نے بھی قرآن کو, انہوں نے بھی اللہ کے کلام کو سنا, اور اللہ تبارک و تعالیٰ حکم دے رہا تھا, روک رہا تھا, اوامر و نواہی تھی اللہ تعالیٰ کے کلام میں, یہ کرنا ہے یہ نہیں کرنا ہے. جب یہ 70 افراد اپنی قوم کے پاس گئے ہیں اور موسیٰ علیہ السلام نے یہ کہا کہ اللہ تعالیٰ اس کا حکم دیتا ہے, تو انہوں نے بدل دیا, کہا کہ نہیں ہم تو یہ سن کے آئے, اللہ اس کا حکم نہیں دیتا. موسیٰ علیہ السلام نے کہا اللہ تعالیٰ اس سے روکتا ہے, کہا نہیں ہم تو اس کو سن کے آئے, اللہ اس سے نہیں روکتا. تو اللہ کے کلام کو انہوں نے بدل ڈالا, اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام کو انہوں نے بدل ڈالا. تو یہ ہیں وہ 70 افراد جن کا ذکر ابھی کیا گیا. دوسرا قول وہ یہ ہے کہ بنی اسرائیل کے علماء مراد ہیں,
कि ये आम तौर पर अल्लाह सुबारक व तआला के अहकाम को बदल देते थे, तहरीफ लफ्जी भी करते, तहरीफ मानवी भी करते, तहरीफ छुपाने को कहते हैं वो भी करते, वो भी किस्म है। इसलिए इब्न ज़ैद रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया है कि ये हलाल को हराम करके पेश कर देते, हराम को हलाल कर देते, हक को बातिल, बातिल को हक। अब रिश्वत के ज़रिए, पैसों के ज़रिए, ओहदों के हुसूल के ज़रिए ये लोग तौरात के अहकाम को बदल देते थे। जब उनको पैसे मिलते तो तौरात के अहकाम बदल देते। अब अगर कोई ऐसा कमज़ोर आता जिसके पास कुछ नहीं होता तो उसको सही सख्त सज़ा देने के लिए सही सही तौरात को बता देते, ये हुक्म है। तो इसलिए ये है जो अल्लाह सुबारक व तआला ने फरमाया है, فقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه، और उनमें की एक जमात अल्लाह के कलाम को सुनती थी फिर उसको बदल देती थी। तहरीफ की किस्में आपके सामने पेश की गई, एक है कितमान छुपाना, जो सहीहैन की हदीस है, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब जिना की सज़ा बताई संसार, यहूदियों का नहीं है, हमें तौरात में तो, हमारी तौरात में नहीं है, हमारी तौरात में यह है कि मुंह काला कर दिया जाए, गधे पे बैठा कर घुमा दिया जाए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें की तौरात में मौजूद है। अब्दुल्लाह इब्न सलाम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मुसलमान हो चुके थे, तौरात लाई गई और रजम की आयत पर वो हाथ रख देते थे। अब्दुल्लाह इब्न सलाम रज़ी अल्लाह तआला ने कहा कि इसी हाथ उठवाइए। जब उन उलमा ने उस हाथ को उठाया तो रजम की आयत चमक रही थी। ये कितमान इससे वो बदल देते थे। कितमान जो है ये है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिफात तौरात में मौजूद है और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे ईमान लाने की यहूदियों को दावत दी गई तौरात में, और ये उसको छुपाई भी थी, नहीं बताती थी। तो तहरीफ इनहराफ कहते हैं असल जगह से मुड़ जाना, हट जाना। तो जो असल जगह है वो उससे हट जाते थे, हक से हट गए बातिल को इख्तियार कर लिया, हलाल से हट गए हराम को इख्तियार कर लिया, हराम से हट गए हलाल को इख्तियार कर लिया। तो ये अपनी जगह से, इसीलिए इनहराफ मैल को भी कहते हैं, मैलान को, मुड़ जाना, मायल हो जाना। तो ये असल जगह से मुड़ जाते थे, ये तहरीफ लफ्ज़ी भी बदल देते थे तौरात का, और उसको ऐसे लफ्ज़ में ऐसे अंदाज में पढ़ते जैसे कि तौरात का हिस्सा हो। और मानवी तहरीफ तो आम थी इनके यहाँ, माना उसका बदल देते थे। तो इसलिए अल्लाह सुबारक व तआला ने फरमाया कि उनमें की एक जमात अल्लाह सुबारक व तआला के कलाम को सुनती है फिर उसको बदल देती है। ये वो किया करते थे तहरीफ हर तरह की तौरात के अंदर। तो दोनों रिवायतें हैं, एक रिवायत ये है कि इनसे मुराद वो 70 अफराद हैं जो तूर पहाड़ पे गए थे और उनमें से अक्सरियत ने अल्लाह ताला के कलाम को सुनकर और उसमें तहरीफ कर दी थी और मूसा अलैहिस्सलाम की मुखालफत कर बैठे थे। और दूसरे उलमाए किराम ये कहते हैं कि इससे मुराद बनी इसराइल के उलमा हैं जो ये काम करते थे, तहरीफ करते थे, जो इब्न ज़ैद रहमतुल्लाह अलैह की रवायत आपके सामने पेश की गई। ये जो तहरीफ करते थे अल्लाह ताला के कलाम को, ये तहरीफ सूझबूझ रखते हुए, इल्म रखते हुए करते थे। मिन बादी मा अकलूह, एक शख्स भूल जाए, निस्यानसारी हो और फिर माना बदल दे, उलट जाए, बात अलग है। और इसी तरीके से भूल हो जाए, इंसान जो है भूल चूक का पुतला है,
لیکن یہ جان بوجھ کر کے یہ کام کرتے تھے, قصدن عمدن وہ یہ تحریف کیا کرتے تھے. اور جان بوجھ کر کے تحریف کرنا یہ جرم میں اضافہ کرتا ہے. اللہ تعالیٰ کے کلام میں تحریف جان بوجھ کر کے, اس کے احکام کو سمجھتے ہوئے, اس کے معنی کو جانتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام میں تحریف, یہ ان کی سزا کو دوبارہ کرتا ہے. اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا ہم یعلمون, اس حال میں کہ وہ جانتے تھے. دو تفسیر پیش کی گئی ہے, ایک تفسیر یہ ہے کہ وہ اس احکام ان احکام کو جانتے تھے, اس کو سمجھتے تھے, علم رکھتے تھے, علم رکھتے ہوئے. اور دوسری تفسیر یہ پیش کی گئی ہے کہ وہ اس کی سزا جانتے ہوئے, تحریف کی سزا کیا ہے اس کی سزا کا علم رکھتے ہوئے یہ کام کرتے تھے یہ یہودی. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا کہ جو اتنا بڑا مجرم ہو, اللہ کے کلام کو براہ راست سن کر کے جو بدل دے اس کلام کو, تو وہ لوگ جنہوں نے اللہ کے کلام کو انہیں کے نسل کے افراد جو مدینے میں ہیں وہ اللہ سے نہیں سنیں گے, آپ سے سنتے ہیں, مسلمانوں سے سنیں گے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنیں گے. تو جب اللہ تعالیٰ سے نہیں براہ راست, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام سے اللہ تعالیٰ کی آیتوں کو سنیں گے, تب تو بدل دے اللہ بدل دیں. اللہ سے براہ راست سن کر کے انہوں نے اللہ کے کلام میں تحریف کر دی ہے, تو پھر کیسے آپ لوگ خواہش رکھتے ہیں کہ ایمان لے آئیں. اور اسی لیے اس میں ایک بہت بڑی حکمت ہے, یہ تو کام کیا ہے ان بنی اسرائیل نے, مدینہ منورہ کے یہودیوں کے اسلاف نے, ان کے آبا و اجداد نے, مدینہ منورہ کے یہودیوں نے نہیں کیا. لیکن یہ لعنت مدینہ کے یہودیوں پر اور قیامت تک کے یہودیوں پہ پڑی, اس لیے کہ وہ اپنے آبا و اجداد کے فعل پر راضی تھے, خوش تھے, یہ سمجھتے تھے انہوں نے جو کیا وہ صحیح کیا, جو انہوں نے کیا وہی دین ہے, وہی شریعت ہے موسیٰ علیہ السلام کی. تو اس لیے نسلوں تک یہ اللہ کا عذاب پہنچا اور وہ حق سے محروم کر دیے گئے, حق سے اور حق کے قبول کرنے سے محروم کر دیے گئے. اسی لیے بعض جرم ایسا ہوتا ہے کہ اس کی سزا نسلوں کو ہی ملتی ہے, ان کو تو ملی ملی نسلوں تک وہ سزائیں ملتی رہتی ہیں. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے گویا اس زمانے کے موسیٰ علیہ السلام کے زمانے کے یہودیوں کا حال پیش کر کے مدینہ منورہ کے یہودی, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے یہودیوں کے بارے میں بتایا کہ تم ان سے اسلام کی, ایمان کی, تصدیق کی, دائے اسلام میں داخل ہونے کی کوئی تمنا مت کرو, کوئی خواہش نہ کرو. اور یہ بہت بڑی تسلی ہے جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین کو دی ہے. اور یہی سے یہ بات معلوم ہوئی کہ دعوت جو دیا جاتا ہے اس میں تین چیزیں ہوتی ہیں, اس لیے کہ صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین کو خواہش کس کی تھی, خواہشمند کس کے تھے وہ, تاکہ وہ دین اسلام میں داخل ہو جائیں. وہ دین اسلام میں داخل ہو جائیں گے کیسے, جب وہ دعوت دیں گے, صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم نے دعوت دیں گے دین اسلام میں داخل ہونے کی, قرآن کو اچھی طرح پیش کریں گے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو پیش کریں گے. تو اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ ان کی خواہش یہ تھی کہ اچھے سے اچھی طرح اسلام کو پیش کر دے تاکہ اسلام لے آئیں. تو غلطی ان کے اسلام میں پیش کرنے میں نہیں ہے, غلطی ان کی دعوت میں نہیں ہے, غلطی وہ مدعوین کے اندر جنہیں دعوت دی جا رہی ہے. اس لیے تین چیزیں ہیں, دعوت کا تعلق ایک دعوت دینے والے سے ہوتا ہے, ایک شریعت سے ہوتا ہے, اور ایک جس کو دعوت دی جاتی ہے اس سے ہوتا ہے. تو دعوت دی جائے شریعت کے مطابق, اس کے اصول و ضوابط کے مطابق,
اور دعوت دینے والوں کو چاہیے کہ وہ جس کو دعوت دے رہا ہے اس کے ذہن کو، اس کی فکر کو اور اس کے حالات کو سمجھتے ہوئے دعوت دیں. مختلف قسم کے لوگ ہوتے ہیں، مختلف ذہن کے مالک ہوتے ہیں، تو اس لیے جو جس ذہن کا ہو اسی اعتبار سے اسے دعوت دیں، جیسا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا اس انداز سے. سب کے مرض کو پہچانا، اس کے اندر بیماری یہ ہے تو اس بیماری کا علاج کیا، اس انداز سے دعوت دی. اگر کسی کے اندر غصہ بہت تھا تو فرمایا، خاص بات بتائی، تم جنت میں جانا چاہتے ہو تو غصہ مت کرو. یہ غصے کا تعلق جو ہے جہنم سے ہے، غصہ کرو گے جہنم میں جاؤ گے، اگر چاہتے ہو کہ جنت میں جاؤ تو غصہ مت کرو. کوئی فحاشی کی طرف مائل تھا تو اس کو اس انداز سے دعوت دی، کہا کہ یہ تمہاری ماں کے ساتھ، تمہاری بہن کے ساتھ، تمہاری خالہ کے ساتھ تم پسند کرو گے. ایسے انداز سے دعوت دی کہ اس کے ذہن سے، دل سے ہمیشہ کے لیے زنا سے نفرت ہو گئی اور وہ پاک باز بن کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مجلس سے نکلے. تو اس لیے لوگ مختلف ہوتے ہیں اور انہیں کے اعتبار سے دین کی دعوت دی جاتی ہے، تو پھر وہ دعوت اثر کرتی ہے اور پھر وہ اسے قبول کرتا ہے. اور پھر یہ کہ صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین بہت ہی تما خواہش مند تھے، تما حریص تھے، لالچ رکھتے تھے کہ یہ ایمان لے. تو گویا لوگوں کو اللہ کے دین میں داخل کرنے کی تما ہونی چاہیے، جس سے انسان دنیا کی تما کرتا ہے، لالچ کرتا ہے، اس سے کہیں زیادہ تما ہونی چاہیے، لالچ ہونی چاہیے کہ شخص دین میں داخل ہو جائے، یہ گناہ کو ترک کر دے، یہ فحاشی کو چھوڑ دے. اور یہ شیطان کا کام ہے فحاشی پھیلانا. تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے فرمایا کہ افست معون ہے، اور یہی سے بات معلوم ہے کہ جو تمہاری قدرت میں نہیں ہے اس کی تما مت کرو. جس پر تم طاقت نہیں رکھتے، جس کی تمہیں قدرت نہیں ہے، جو تمہاری وسعت میں نہیں ہے، اس کی تما تم نہ کرو. تو یہودیوں کو اسلام لانے سے، ان کا مسلمان ہونے سے مایوس کر دیا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین نے، اور فرما دیا کہ وہ تما ہے جس کی تمہیں قدرت نہیں ہے، طاقت نہیں ہے. تو انسان کو تما اسی کرنی چاہیے جس کی وہ، جس پر وہ قادر ہو، اس کے اندر طاقت ہو. تو اس لیے اللہ سبحانہ وتعالیٰ، اور یہ تما دین کے لیے ہے، دنیا کے لیے منع ہے، لعنت. اور مسلمان جو یہ تما کرتے تھے، حریص تھے دین کے لیے کہ اسلام لے آئیے، مسلمان ہو جائیں، پڑھے لکھے لوگ تھے، اور اسی دعوت کا خیال کیا ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب وادی میں جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یمن بنا کے بھیجا، فرمایا کہ وہاں تمہارا سابقہ، آپ کا سابقہ اہل علم سے ہوگا، اہل کتاب سے ہوگا، تو آپ دعوت کیسے دیں گے؟ بتائے گا آپ اس طرح دعوت دیجیے. تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ تعلیم دی ہے، اور یہ ہے جو بات معلوم ہے کہ صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین دین کی تبلیغ کے، اسلام کو پہنچانے کے، لوگ اسلام میں داخل ہو جائیں، کتنی حریص تھے، کتنے خواہش مند تھے اور کتنی تما رکھتے تھے. لیکن اللہ تعالیٰ نے ہاں یہودیوں کے اسلام سے انہیں مایوس کر دیا اور تسلی دی، غلطی آپ کی نہیں ہے، آپ غم نہ کھائیں، آپ تنگ میں تنگی میں نہ رہیں، آپ پریشان نہ ہوں، آپ کا کام دعوت دے دینا ہے، آپ نے دعوت دے دیا، بس ایک دائی کا کام یہی ہے کہ دعوت دے دے، اب وہ قبول کریں یا قبول نہ کریں، ہاں حکمت سے دیں جو باتیں بتائی گئیں، اب وہ اسلام قبول کریں نہ کریں، گناہ چھوڑیں نہ چھوڑیں، بات مانیں نہ مانیں، یہ ایک دعوت دینے والے کی ذمہ نہیں ہے. تو اس لیے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اس آیت میں یہ فرمایا ہے، جو ایک آیت آپ کے سامنے پیش کی گئی، تو کیا تم اے مسلمانوں، صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین، تما کرتے ہو کہ تمہارے لیے ایماندار ہو جائیں گے، اسلام قبول کر لیں گے؟ اور یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بتایا ہے یہودیوں کی خباثت پیش کرنے کے بعد. اب تک جو آیتیں پیش کی گئیں، ان یہودیوں کی خباثت پیش کی گئی، اور آخر میں یہ بتایا گیا کہ ان کے دل بہت سخت ہو گئے، پتھر سے بھی زیادہ سخت، تو اسلام گھسے گا کیسے؟ ان تمام آیتوں، ان تمام واقعات، ان کی خباستوں کے بعد یہاں سے کہ علماء کرام نے لکھا ہے کہ 266 آیتوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے
یہودیوں کی خباثت کا تذکرہ کیا ہے اتنی تفصیل سے تاکہ وہ خباستیں وہ قباحتیں ان ہم مسلمانوں کے اندر نہ آئیں. لیکن افسوس کی بات یہ کہ آج اکثر وہ ہمارے اندر موجود ہیں اور آ گئی ہیں, اس لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ اس کو ہم نکالیں. تو کیا تم سما کرتے ہو کہ تمہارے لیے ایمان لائیں گے جبکہ ان میں کی ایک جماعت یہ علماء کی ہے, منافق یہود پر بات آئندہ بتائی جائے گی, عوام یہود پر بات اس کے بعد پیش کی جائے گی. ان میں کی ایک جماعت یعنی علماء اللہ کے کلام کو سنتے ہیں, اللہ کے کلام کو سنا ہے موسیٰ علیہ السلام, ان کو کلیم اللہ کہا جاتا ہے, اور کلم اللہ موسیٰ تکلیمہ, اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام کو براہ راست سنا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسراء و معراج کے موقع پر براہ راست گفتگو کی اللہ تبارک و تعالیٰ, جو بخاری مسلم کی احادیث ہیں. ابراہیم علیہ السلام نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام کو براہ راست سنا ہے, وَنَادَيْنَاهُ أَنْ يَا إِبْرَاهِيمُ قَدْ صَدَّقْتَ الرُّؤْيَا. جب اسماعیل علیہ السلام کے ذبح کا وقت آیا اور چھری پھیر دی تو اللہ رب العالمین ہم نے پکارا, اے ابراہیم آپ نے خواب سچ کر دکھایا. اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام کو سنا ہے. ایوب علیہ السلام نے اللہ تبارک و تعالیٰ کلام کو سنا ہے جب اپنے مرد کی شکایت کی کہ ارکض برجلک, ایوب آپ اپنے پاؤں کو زمین پہ ماریے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام کو براہ راست, اور یہ براہ راست سن کر کے جب ایمان نہ لائے تو آپ لوگ اور موسیٰ علیہ السلام کو اتنی اذیتیں پہنچائی, تو آپ لوگوں کی بات جو واسطے سے ہے براہ راست اللہ کے کلام نہیں سن رہے ہیں, کیسے ایمان لائیں گے؟ اس لیے ان پر غم کرنا چھوڑ دیں اور ان پر پوری جد و جہد کرنا چھوڑ دیں. ہاں جو صحیح ہیں وہ ایمان لے آئیں گے, فریق و منہوم ہیں ان میں کی ایک جماعت. یہ ہے آپ کے سامنے جو ایک آیت پیش کی گئی. اس ایک آیت میں جو ہمیں درس ملتا ہے وہ پہلا درس یہ ہے کہ دل کی بعض بیماریاں ایسی ہوتی ہیں کہ اس بیماری کے سبب انسان کو خیر سے محروم کر دیا جاتا ہے, خیر سے محروم کر دیا جاتا ہے. اب ان علماء یہود کے اندر ایسی دل کی بیماری تھی کہ وہ ہمیشہ کے لیے اسلام سے محروم کر دیے گئے, حق کے قبول کرنے سے محروم کر دیے گئے. اور یہی وجہ ہے کہ آج جن کے اندر دل کی بیماری ہوتی ہے آپ ان کو کتنوں سمجھا دیں کہ اللہ تعالیٰ کا فرمان یہ ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم یہ ہے, وہ آپ کی بات نہیں مانیں گے بلکہ آپ کو مارنے کے لیے دوڑیں گے. اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ عقل رکھتے ہیں کہ ان کے علماء سب کچھ پڑھتے ہیں, قرآن کو بھی حدیث کو بھی دیکھتے ہیں, اس کے باوجود بھی یہ کیوں نہیں حق پہ لگاتے لوگوں کو, حق بات کیوں نہیں بتاتے؟ وہ ایسے اندھے ہو جاتے ہیں کہ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں حق سے محروم کر دیتا ہے. یہی حال غیر مسلموں کا بھی ہے بہت سے, ہم کہیں جس میں ایسے دانشور ہیں ایسے پڑھے لکھے ہیں, ان کو یہ بات سمجھ نہیں آتی کہ ایک اللہ ہے, اور جس کا ضمیر مسخ نہیں وہ ایمان لے آتے ہیں قبول کرتے ہیں یا کم سے کم حقانیت کو جانتے ہیں. تو اس لیے یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ محروم کر دیتا ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں ایسے گناہ سے بچائے, تو دل کی ایسی مرض سے بچائے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں حق سے خیر سے سچ سے اور اسلام سے ایمان سے محروم کر. دوسری بات یہ معلوم ہوئی جو اس آیت سے, وہ یہ کہ جان بوجھ کر کے سمجھتے ہوئے معنی بدل دینا چند نوکریوں کے لیے چند پیسوں کے لیے اپنے زمین کو بیچ دینا یہ بہت بڑا گناہ ہے, بہت بڑا گناہ ہے. اور اسی اس امت کو اس میں آگاہی ہے, اور اس امت میں بھی ایسے افراد بہت آپ کو ملیں گے, اکثریت بہت سے ایسے ملیں گے جو بک جاتے ہیں اور تحریف کر بیٹھتے ہیں آج بھی. تیسری بات یہ معلوم ہوئی کہ
دین کی دعوت کے حریص ہونا چاہیے لوگوں کو. جب حریص ہوں گے, لالچی ہوں گے, تب وہ دین کے اندر آئیں گے. اور عام طور پر وہ سمجھ, چلو جی وہ تو نہیں ہے, ہم تو بچے ہوئے ہیں, وہ جو چاہیں کریں, جائیں چولہے بار میں. ہمارا آج تصور یہی ہے. تو اس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ وہ بیماری ہمارے گھروں میں آ جاتی ہے. جب تک ہم معاشرے میں آئے ہوئے گناہ کو, بیماریوں کو روکیں گے نہیں, تو ایک دن وہ بیماری, وہ برائی, وہ گندی چیز ہمارے گھر میں آ جائے گی. تو اس لیے ہمیں ان پر کڑھنا ہے اور ان کو روکنا ہے تاکہ وہ بھی ہمارے گھر میں نہ آئے. اور آج ہمارے گھروں میں سب کچھ ہے. جو ہم چڑھا کرتے تھے, اب غیر مسلموں کی مندر کی چیزیں, ان کی عبادت کی چیزیں, آج ٹی وی وغیرہ پر ایک سازش کے تحت پوری وہی دکھائی جاتی ہیں. اور ہمارے گھروں میں ہم دیکھتے ہیں ان کا نکاح, ان کی شادی اور ان کی پوجا ہمارے گھروں میں, ہماری مندریں ہیں. تو ایسی چیزیں دیکھنے نہیں چاہیے, بند کر دینا چاہیے فوراً. جہاں یہ سب چیزیں, منع کرنا چاہیے گھر والوں کو. تو اگر ہم روکیں گے نہیں, تما نہیں ہوگی ہمارے اندر, تو پھر ایک دن وہ بیماری, وہ برائی, وہ لعنت ہمارے گھر میں آ جائے گی اور اسی کا شکار ہمارے بچے بچیاں ہو جائیں گے. تو اس لیے یہ تما ہونی چاہیے. جو صحابہ کرام رضوان اللہ کے اندر تما تھی, تو اللہ تعالیٰ نے ان کو کہا کہ ان سے تما رکھنا بے سود ہے, اپنی قوتیں کہیں اور صرف کریں. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یہ فرمایا. دوسری تیسری بات جو بتائی گئی کہ آبا و اجداد کا جرم جو ہے وہ نسلوں تک ہوتا ہے. اور کہاں موسیٰ علیہ السلام کا زمانہ, کہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا زمانہ. اور اسی لیے آج جتنا بھی فساد ہے اس دنیا میں, سب کی سب کی بنیاد یہود ہیں. سب یہودیوں ہی سے ہیں. یہ الگ بات ہے کہ ہم بھی پھر سبب بنتے گئے, ذریعہ بنتے گئے. ہمیں صرف انہی پر نہیں تھوپ دینا چاہیے سب چیزیں, لیکن تمام فساد کی جڑ جو بد اخلاقیاں ہیں اور تمام چیزیں جو جرائم ہیں جو پھیلاتے ہیں, وہ ہیں بنیاد. اور پھر ہم, شیطان ہمیں اسے متعین کر دیتا ہے تہذیب کے نام پر, تجدید کے نام پر, اور تمدن کے نام پر, ماڈرن کے نام پر, اس نام پر وہ متعین کر دیتا ہے. اور جو وہ کرتے ہیں سمجھتے ہیں کہ صحیح ہے, یہی تہذیب ہے, صرف وہ فحاشی عام ہو جاتی ہے. جو عام طور پر ایک تو کل دن لعنت کا دن جو مناتے ہیں, 14 فروری جو کل کا دن ہے, لعنت کا دن جس میں سراسر بے حیائی ہے, جرم ہے, گناہ ہے, ان کی مشابہت ہے اس میں ذرہ برابر بھی شرکت, اللہ کی لعنت مول لینا ہے, بے حیائی ہے, ان کی مشابہت ہے. اور قوم کو ایک بہت بڑی فحاشی میں لگانا ہے, بہت بڑی فحاشی میں لگانا ہے. اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی سخت آیتیں ہیں ان کے بارے میں کہ ایمان والوں کو فحاشی میں لگاتے ہیں. تو اس لیے یہ ہے اس سے سبق جو ہمیں ملا. اور پھر دعوت کا طریقہ اور دعوت کا انداز پیش کیا گیا. دعوت کا انداز جو ہے وہ کیسا ہونا چاہیے, کس طرح دعوت دی جانی چاہیے, لوگوں کے ذہنوں اور نظریات کو, ان کی سوچ کو سمجھتے ہوئے ان کو دعوت دی جائے تو زیادہ مؤثر ہوگی. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یہ فرمایا. اور یہ ایک آیت جو آپ کے سامنے آج پیش کی گئی. اب جو آئندہ آیت ہے وہ منافق یہودوں کو, یہود کے بارے میں, یہود کے منافقوں کا جو عمل تھا ان کے بارے میں. آج یہ مدینہ کے علماء یا بنی اسرائیل کے علماء, یہود کے علماء کا جو حال ہے ان کا یہ پیش کیا گیا. اور یہ بڑی حکمت ہے جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جو بتایا ہے اس آیت میں, پرانی ان کے اسلاب کی بات مدینہ کی یہودیوں کو بتائی. یہ آپ کے سامنے آج کی بات جو پیش کی گئی, اسی پہ اکتفا. وصلی اللہ علیہ سیدنا مولانا محمد وعلیٰ آلہ وصحبہ وسلم. سوال کرنا چاہیں سوال کر سکتے ہیں.